السلام علیکم دوستو، اگر آپ اپنے ٹاکنگ پیڈ کو بولنا سکھانا چاہ رہے ہیں تو آپ سب سے پہلے اس کے سامنے وہ والا ورڈ ریپیٹ کریں جو آپ اس کو پہلے بولنا سکھانا چاہ رہے ہیں، جیسے کہ میں سکھانا چاہ رہا ہوں یا مٹھو آئی لو یو، تب یہ والا ورڈ میں اس کے سامنے بار بار ریپیٹ کرتا جاؤں گا تاکہ یہ ورڈ اسے یاد ہو جائے، جب یہ ورڈ اسے یاد ہو جائے گا یہ بولنا بھی شروع کر دے گا، یا مٹھو آئی لو یو، یا مٹھو آئی لو یو، یا مٹھو آئی لو یو، I love you.